ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะยุฮยีวะยุมีตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลีฮิวะซัลลัมยะอิลานกัรเดاور ان کے دماغوں کی پیدا کردہ ہر قسم کی غلط فہمیوں کو دور کر دے یا ایوہ الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا اے بنی نو انسان اے آدم کی تمام اولاد جو روئے زمین پر بستے ہو مجھے خدا نے تم سب کے لیے رسول بنا کے بھیجوایا ہے اور کیوں نہ ہو میں اس خدا کی باتیں کرنے آیا ہوں الذی لہ ملک السماوات والارض جو زمینوں کا بھی خدا ہے اور آسمانوں کا بھی خدا ہے وہ ساری کائنات کا مالک ہے لا الہ الا ہو یحیی و یمیت وہ ایک ہی خدا ہے اس کے سوا اور کوئی نہیں